इन्फो के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे अरब शहजादी की मेहनत रंग ले आई। मुत्तहिदा अरब अमारात की अदालत ने मोदी और अमित शाह के हवाले से बड़ा फैसला कर लिया। ओमान की शहजादी हिंदुओं के हवाले से अपने फैसले पर डट गई। शहजादी के ट्वीट को जाली कहने वालों को मुंह की खाना पड़ गई। शहजादी ने 54 अरब मुल्कों को अहम पैगाम जारी कर दिया। ये भी बताएंगे कि कैसे अरब ममालिक की 95% खवातीन का बयान मोदी के गले की हड्डी बन गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में रहने वाले तमाम हिंदुओं से इकामे तलब कर लिए गए। भारतीय सफारतकारों की मुत्तहिदा अरब अमारात के हुक्मरानों की मिन्नतें। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे मारूफ सहाफ़ी राजदीप ने भारतीय मीडिया का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब किया। मुसलमानों को आलमी वबा का जिम्मेदार ठहराने पर कैसे मारूफ सहाफ़ी ने भारतीय मीडिया की अकल ठिकाने लगा दी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, अरब की शहजादी ने एक बार फिर मोदी और इसके खास दोस्त अमित शाह समेत इंतहा पसंद हिंदुओं पर कयामत बर्पा कर दी। मुत्तहिदा अरब अमारात में इंतहा पसंद हिंदुओं के गिर्द शिकंजा इस तरह तंग होने लगा है कि इनके पास मुत्तहिदा अरब अमारात से दुम दबा के निकल जाने के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा। अब एक और ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अरब शहजादी ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ सिंह, भगवत मोहन समेत दीगर इंतहा पसंद हिंदुओं के खिलाफ मुत्तहिदा अरब अमारात की अदालत उज़्मा से रजू किया था, जिसमें मुतालबा किया गया कि इनको फौरी तौर पर तलब किया जाए और अरब ममालिक के साथ साथ भारत में इस्लामोफोबिया और मोदी की मुसलमान दुश्मन पॉलिसियों को फौरी तौर पर ख़त्म करने का हुक्म जारी किया जाए। अब अदालत ने इन तमाम अफराद को नोटिस जारी कर दी हैं और इनको 5 जुलाई को तलब कर लिया है। नाज़रीन कराम, नरेंद्र मोदी अपनी इंतहा पसंद पॉलिसियों और इंतशार पैदा करने वाली तंजीमों की सरपरस्ती करने के बायस बहुत बुरी तरह मुश्किल में फंस चुका है। अब मोदी का बचना मुश्किल हो गया है, क्योंकि अरब शहजादी हिंद अल कासमी के अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत के नामवर वकला जो ह्यूमन राइट्स डेस्क पर ड्यूटी सर अंजाम देते हैं, वो अपनी बात पर डट गए हैं कि वो नरेंद्र मोदी और भारत को हर सूरत में आलमी अदालत में लेकर जाएंगे। एक कुवैत के वकील ने कहा है कि मोहन भगवत जो कहता फिरता है कि इसको किसी की परवाह नहीं, बता देना चाहता हूं अब इसके डरने का वक्त आ गया है। अब इसके साथ वो कुछ होगा कि भारत में किसी को ऐसी जुर्रत नहीं होगी कि वो भारत में रहने वाले मुसलमानों पर जुल्म करने की कोशिश करे। इसी तरह एक और अरब शहरी ने मुत्तहिदा अरब अमारात की अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी है, जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात में रहने वाले भारतीय हिंदुओं से इनके कानूनी रिहायशी इकामों की तफसीलात तलब करने का मुतालबा किया गया है। ये दरख्वास्त एक ऐसे मौके पर सामने आई है जब भारतीय हिंदुओं को अरब ममालिक से बेदखली का सामना करना पड़ रहा है। इस दरख्वास्त के दायर होने के बाद भारत की वज़ारत खारजा में कोहराम बर्पा हो गया है और मुत्तहिदा अरब अमारात में मौजूद भारतीय कौंसल खाने ने भारतीय हिंदुओं को बचाने के लिए अपनी मुहिम शुरू कर दी है। ये दरख्वास्त भारतीय वज़ीर आज़म पर कहर बनकर टूट पड़ी है। मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ एक और अरब मुल्क डट गया है कि वो 10 लाख भारतीयों को निकालने का अपना मंसूबा मुकम्मल करके रहेगा। अरब मुल्क ओमान ने वाजे कर दिया कि मोदी अच्छी तरह सुन लो, हम खौफ से बालातर हो गए हैं, अब तुम अपनी खैर मनाओ। मकबूजा वादी कश्मीर और भारत के मुसलमानों के खून का बदला लिया जाएगा, जिसका आगाज अरब ममालिक से 1 मिलियन हिंदुओं को निकाल कर किया जाएगा। इंतहा पसंद मोदी और इसकी जमात की जानिब से मुसलमानों पर किए जाने वाला जुल्म किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मजलूम मुसलमानों की नस्ल कुशी नाकाबिले बर्दाश्त है। मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने के नतायज अच्छे नहीं होंगे। अरब ममालिक की अवाम अपने भारतीय मुसलमान बहन भाइयों के साथ खड़ी है। अगर मोदी सरकार ने मुसलमानों की नस्ल कुशी ना रोकी तो इसका भयानक अंजाम होगा। ये एक संगीन मसला है जिस पर ओमान के सुल्तान, सऊदी अरब के वली अहद और शेख ज़ैद से बात होगी। मोदी नवाज भारतीय मीडिया अरब शहजादियों से किस तरह खौफजदा है, जानकर आप भी हैरान रह जाएं कि भारत का मीडिया इतना बुज़दिल निकला। अरब की 2 शहजादियों ने भारत में सफ़े मातम बिछा दिया है। यकीन करें, अगर अरब दुनिया के बादशाह पूरी हिम्मत के साथ मोदी के खिलाफ खड़े हो गए तो मोदी की क्या मजाल कि वो मुसलमानों को तंग कर सके। अरब खवातीन ने तैयब उर्दवान, इमरान खान समेत मुसलमान ममालिक के अहम लीडरों को भी पीछे छोड़ दिया है। अगर मोदी को सही तरह से किसी ने नकेल डाली है तो वो हिंद अल कासमी है। अरब शहजादी हिंद अल कासमी का चर्चा आजकल भारत समेत दुनिया भर में जबान ज़दे आम है। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर अरब शहजादी को भरपूर कवरेज दी जा रही है। एक ऐसा इंटरव्यू जो अरब शहजादी ने हाल ही में भारतीय टीवी चैनल को दिया, इस एक इंटरव्यू ने मोदी और RSS के गुंडों पर बिजलियां गिरा दी, जबकि हिंदुस्तान में मुकीम 20 करोड़ मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई। जबकि दूसरी जानिब ओमान की शहजादी ने जो किया वो काबिले तारीफ है। मीडिया में दोनों शहजादियों का चर्चा एक साथ क्यों ना हो सका, इसकी अहम वजह भी सामने आ गई है। कौन जानता था कि भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी अपने ही शहरियों के लिए शर्मिंदगी का बायस बन जाएंगे।
اور بھارت کے اپنے شہری ہی اپنے ملک اور وزیر اعظم سے لا تعلقی کا اعلان کرتے پھرتے نظر آئیں گے۔ نریندر مودی کی جانب سے کی جانے والی اقلیتوں کے خلاف کارروائیوں کو دنیا اب ایک الگ نگاہ سے دیکھنے لگی ہے۔ مودی اپنے انہی عزائم کو مکمل کرنے کے لیے مسلمانوں کو ایک دہشت گرد قوم کے طور پر پیش کرتا تھا تاکہ مسلمانوں پر ظلم اور تشدد دنیا کے سامنے عیاں نہ ہو سکے، لیکن دنیا کو اب شعور آ چکا ہے اور وہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح بھارت میں مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں پر اسلحے کے زور پر ظلم کیا جا رہا ہے، ان کے معصوم بچوں کو ان کے سامنے قتل کیا جا رہا ہے۔ قدرت حالات کو اب مسلمانوں کے حق میں کر رہی ہے۔ بھارت کے خلاف دنیا بھر میں ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں جن کے بارے میں پہلے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ متحدہ عرب امارات کچھ عرصہ قبل بھارت کو اپنا قریبی دوست مانتا تھا، اس نے بھی اپنے ملک سے بھارتی ہندوؤں کو نکالنا شروع کر دیا ہے۔ دنیا بھر میں موجود بزنس ٹائکون کو بھی آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے اور ان کے بینک اکاؤنٹس کو منجمد کیا جا رہا ہے۔ مودی کی غلط پالیسیوں کی سزا ان ہندوؤں کو بھی بھگتنا پڑ رہی ہے جن کا مسلمان دشمنی سے کوئی واسطہ نہیں۔ حال ہی میں بھارت کی جانب سے مسلمانوں پر وحشیانہ ظلم پر امریکہ بھی بول پڑا ہے، جبکہ ایک رپورٹ نے مودی پر بجلیاں گرا دی جس میں بھارت کو اقلیتوں کے لیے دنیا کا خطرناک ترین ملک قرار دیا گیا۔ پاکستان کی جانب سے اقلیتوں کو دیے گئے حقوق پر پاکستان کی خوب تعریف کی گئی اور پاکستان کی جانب سے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے متعدد اہم کاموں کا اعتراف بھی کیا گیا۔ عالمی وبا کی وجہ سے سوشل میڈیا کے کردار کے حوالے سے بھارتی صحافی راج دیپ نے فکر مندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بعض اوقات یہ خوف و ہراس پھیلا دیتا ہے۔ بھارت میں سوشل میڈیا میں مسلمانوں کی ایسی تصویر کھینچی ہے کہ گویا بھارت میں وبا پھیلانے کے وہی ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ درست ہے کہ تبلیغی جماعت نے ایک اجتماع منعقد کیا اور اس میں شریک ہونے والے بعض افراد وبا سے متاثر پائے گئے، لیکن اس ایک واقعے کی آڑ میں پوری مسلم کمیونٹی کو نشانہ بنانا سراسر غلط ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ واقعہ فرضی ویڈیوز، فرضی خبروں اور لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہونے کے خطرات کی بھی نشاندہی کرتا ہے۔ بھارتی میڈیا کے منفی کردار کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے راج دیپ نے کہا کہ میڈیا پر چلنے والی جھوٹی خبروں کی وجہ سے ایک بار پھر بھارت میں ہندو مسلم فسادات کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے، جس پر قابو پانا مودی سرکار کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ خیال رہے کہ بھارتی میڈیا کی انتہا پسندی کی وجہ سے مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان عدم اعتماد بھی پیدا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بھارت کے متعدد شہروں میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان بڑھتی ہوئی بے اعتمادی کی وجہ سے اقلیتوں اور غریبوں کے لیے اپنے پسند کے علاقوں میں مکان لینا بھی دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ کسی بھی شہر میں ہم فسادات کے بعد دیکھتے ہیں کہ لوگ عدم تحفظ اور خوف کی وجہ سے اپنے مذہب سے تعلق رکھنے والے افراد کی اکثریت والی بستیوں میں منتقل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات شہری حکام بھی ایسے حالات پیدا کر دیتے ہیں جن میں لوگ دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ رہنے کی بجائے اپنے مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے علاقوں میں ہی رہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ سیاسی منصوبہ بندی اور الگ الگ طبقات کی بنیاد اور تفریق پر مبنی شہر قائم ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے مذاہب کے درمیان خلیج مزید بڑھتی جا رہی ہے، غریب مزید غریب ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسے میں کمزور افراد کو نشانہ بنانا زیادہ ہی آسان ہو جاتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مختلف مذہبی گروپوں کے الگ الگ رہنے کی وجہ سیاسی اسباب کی بنا پر مذہب کو بڑھاوا ملتا ہے۔ اس حوالے سے وہ بھارت کے مغربی صوبہ گجرات کے ایک قانون کا حوالہ دیتے ہیں جس کے تحت حساس علاقوں میں ہندو اور مسلمان ایک دوسرے کو اپنی جائیداد فروخت نہیں کر سکتے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اکثر مسلم علاقوں میں انفراسٹرکچر کی حالت خراب ہوتی ہے، وہاں پر اچھے اور مناسب مکان بھی دستیاب نہیں ہوتے۔ بھارت میں کسی بھی خاندان کو اپنے لیے گھر کے انتخاب کے لیے پہلے یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے کہ اس سے بہتر زندگی چاہیے یا پھر ایسا گھر جس کو نظر آتش کیے جانے کا خطرہ کم سے کم ہو۔ بھارتی صحافی راج دیپ کا کہنا ہے کہ میڈیا کا کام صرف اطلاع دینا ہے، سنسنی پھیلانا نہیں۔ ہمارا مقصد سماج کو تقسیم کرنا نہیں۔ لوگ کہتے ہیں صحافیوں کو سماج کا آئینہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ میرا کہنا یہ ہے کہ ایسا آئینہ ہونا چاہیے جس میں سب کچھ اصل شکل میں نظر آئے، چاہے وہ برا ہو یا اچھا، کیونکہ حقیقت سب کے سامنے آنی ضروری ہے۔ راج دیپ نے کہا کہ ایک صحافی کے لیے غیر جانبدار ہونا مشکل ہے، لیکن اسے بہرحال معروضی ہونا چاہیے۔ راج دیپ کے خیال میں عوامیت ایک صحافی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ ہمیں اپنے ناظرین کو اطلاع فراہم کرنے کی بجائے عوام کی پسند کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اگر ملک میں کوئی جذباتی واقعہ رونما ہوتا ہے تو فوراً بریکنگ نیوز بن جاتی ہے اور سیاسی رہنما اس پر اپنی سیاسی دکان کھول کر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ پوری دنیا میں ہو رہا ہے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کچھ ایسے ڈرامائی انداز میں کرتے ہیں کہ لوگ اس سے جذباتی لگاؤ محسوس کریں، یہ فوراً بڑی سرخی بن جاتی ہے۔ راج دیپ نے کہا کہ عالمی وبا کی وجہ سے ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ اس نے ہمیں اکٹھا کر دیا ہے۔ لوگوں کو حقائق اور خبروں سے آگاہ کرنا اور اس وبا نے اتفاق سے ہمیں یہ موقع فراہم کر دیا ہے کہ ناظرین میں ہم اپنا اعتماد بحال کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ برسوں میں بالخصوص بھارت میں عوام کی بڑی تعداد خبروں سے بیزار ہو چکی ہے، کیونکہ وہ خبریں نہیں بلکہ ڈرامے بن گئے ہیں۔
پچھلے 10 سے 15 سالوں میں نیوز چینل اور ویب سائٹس کی بھرمار ہو گئی ہے اور ہر کوئی ایک دوسرے سے بازی مار جانے کے چکر میں پاگل ہو رہا ہے۔ اس کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ سمجھداری کی جگہ سنسنی خیزی نے لے لی ہے، اعتبار ہنگامہ آرائی کی نظر ہو گیا ہے اور خبروں کی جگہ صرف شور شرابہ رہ گیا ہے۔ ہر واقعے کو مرچ مسالہ لگا کر پیش کیا جاتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔